السلام علیکم ناظرین، الف نیوز میں خوش آمدید۔ امید کی جاتی ہے کہ آج کی یہ ویڈیو آپ کو پسند آئے گی۔ امریکن ٹیکساس یونیورسٹی انجینئر ٹیم نے ایک نیا بیٹری سیل پرارمبھک پروٹوٹائپ وکست کیا ہے جو نہ کیول پتہ لگانے میں سکشم ہے، لیکن یہ آج کی ورتمان لیتھیم آئن بیٹری کی تلنا میں سستا اور لمبا ہے۔ ہو سکتا ہے وشیشتا یہ ہے کہ اس نئی بیٹری کو ٹھوس راجیہ پرودیوگیکی کے مادھیم سے وکست کیا گیا ہے، کیونکہ لیتھیم آئن موتیوں کو ترل الیکٹرولائٹس کے ساتھ نرمت کیا جاتا ہے۔ اکت بیٹری ٹیکساس وشو ودیالیہ کے 94 ورشیہ پروفیسر جوہن گوڈون کی دیکھ ریکھ تیار ہے۔ بتاتے چلیں کہ یہی صاحب لوکپریہ لیتھیم آئن بیٹری کے سہ آوشکارک بھی، جو کہ آج کل نہ کیول موبائل لیپ ٹاپ بلکہ بجلی کے واہنوں تک اپیوگ ہو کیا گیا ہے، لیکن زیادہ تر معاملوں میں یہ آگ لگ سکتی ہے۔ لیتھیم بیٹری اسی ترٹی کی وجہ سے ہی بیٹریوں کے وسفوٹ اور آگ پکڑنے کے کئی گھٹنائیں ہو چکی ہیں، جس وجہ سے ایک کمپنی کو کروڑوں ڈالر کے نقصان اٹھانا پڑا تھا۔ بات یہیں تک سیمت نہیں بلکہ پچھلے دنوں ایک مہنگے آئی فون کے وسفوٹ چلچتر یہ بھی آ گیا ہے۔ حالانکہ تیاری کے دوران ان موبائلوں میں بیٹری کی سرکشا کے لیے کئی سرکشاتمک اپائے کیے جاتے ہیں، لیکن ان سبھی سرکشا اپایوں کے بعد بھی لیتھیم آئن بیٹری میں آگ لگنے کی سمبھاونا ہے یا وسفوٹ کی کوئی سمبھاونا نہیں ہے۔ لیتھیم بیٹری میں نرنتر چارج اور اپیوگ ہونے ڈسچارجنگ کے دوران لیتھیم آئن ایک وشیش پرت بنتی رہتی ہے جو بیٹری کو نقصان ہے، جو کارن شارٹ سرکٹ اور بیٹری میں آگ لگنے کا خطرہ ہمیشہ رہتا ہے۔ اس کے علاوہ لیتھیم ان تتووں میں شامل ہے جن کی اپلبدھتا اگلے 100 سال بعد پرتھوی پر اتیادھک ولپت ہو چکی ہو۔ یہ وجہ ہے کہ کئی سنستھان پرچلت لیتھیم آئن بیٹری پرودیوگیکی کو پختہ کرنے کے ساتھ ویکلپک پرودیوگیکی پر بھی کام کر رہے ہیں۔ اس سندربھ میں وشیشگیا اس نئے ٹھوس راجیہ بیٹری کو ایک مہتوپورن سفلتا کہتے ہیں۔ بیٹری کے آوشکارک کے انوسار چارج کرنے کی ٹھوس راجیہ کی کشمتا لیتھیم آئن بیرل سے 3 گنا ادھک ہوگی، جس کارن بھوشیہ میں ادھک پتلے اور ادھک ستھائی بیٹری لائف والے موبائل تیار کیے جا سکے۔ اس کے علاوہ الیکٹرک واہنوں بھی ان کی بدولت ایک پورن چارج کے بعد ادھک دوری طے کر سکے گی۔ جھم اپیوگ بیٹری ترل لیتھیم آئن پریوکت ہے کی سکاراتمک اور نکاراتمک بروکیروں کے بیچ ودیوت آئن وترن کرتا ہے۔ اس کے وپریت ٹھوس راجیہ بیٹری کانچ الیکٹرولائٹ اپیوگ کیے گئے ہیں، جس وجہ جیسے ان میں لیتھیم علاوہ پوٹیشیم وکیلشیم آدی سکاراتمک پرکریا کے روپ میں استعمال کیا جائے گا۔ اس لیے ہوگا کیونکہ شیش کشار سموہ دھاتو لیتھیم سے سستا ہے، اس لیے یہ بیٹری لوگوں کم قیمت بھی ہوں گی۔ موبائل فون، لیپ ٹاپ اور الیکٹرک کاروں کی بڑھتی مانگ کے چلتے بیٹری کی مانگ خود پر ہے، اس کارن سے کئی سنگٹھن پچھلے کئی دعووں کر رہے ہیں لیکن کوئی ویکلپک اتپاد نہیں پیش کر سکتے ہیں۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئے تو ہمارا چینل سبسکرائب کریں، ویڈیو شیئر کریں، لائک کریں اور کمنٹ کریں۔ شکریہ۔